بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تصور کرے اگر کل کو دنیا سے تمام پولیس، عدالتیں اور حکومتیں ختم ہو جائیں تو کیا ہوگا؟ کیا لوگ ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیں گے؟ کیا سب مل جل کر امن سے رہیں گے، یا پھر ہر کوئی اپنی مرضی کا بادشاہ بن جائے گا؟ یہی سوال 300 سال پہلے 3 بڑے فلاسفرز نے پوچھا تھا، ہابس، لاک اور روسو۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ان تینوں کا جواب ایک دوسرے سے بالکل مختلف تھا۔ ہابس کا کہنا تھا کہ انسان فطرتاً برا اور خود غرض ہے، اس لیے ہمیں ایک ایبسولوٹ ساورن یعنی طاقتور بادشاہ چاہیے۔ لاک کہتے ہیں نیچرل رائٹس انسان کے پاس پیدائشی ہے، یعنی لائف، لیبرٹی اینڈ پراپرٹی، اس لیے ہمیں ایک لمیٹڈ گورنمنٹ کی ضرورت ہے۔ روسو کہتے ہیں انسان فطرتاً اچھا اور آزاد پیدا ہوا تھا، اس لیے ہمیں جنرل ول پر مبنی ریاست چاہیے۔ آج ہم ان تینوں فلاسفرز کی فلسفے کی کمپیریٹیو انالیسس کریں گے۔ ان میں سب سے پہلے آتے ہیں حالت فطرت یعنی اسٹیٹ آف نیچر۔ ہابس کے نزدیک اسٹیٹ آف نیچر مسلسل جنگ کی حالت تھی، اس لیے یہ سب کے خلاف جنگ تھی۔ اس کا انسان خوف، طاقت اور عظمت سے متاثر ہوتا تھا، لہٰذا وہاں حق یا باطل، عدل یا ظلم کا کوئی سوال نہیں تھا، اور انسان کی زندگی تنہا اور مختصر تھی۔ لاک کے نزدیک اسٹیٹ آف نیچر خیر سگالی، باہمی مدد اور تحفظ کی حالت تھی۔ یہ جنگ اور بدامنی کی بجائے امن و استحکام کی حالت تھی۔ لاز آف نیچر کے تحت ریاست اس لیے ضروری ہو گئی کیونکہ لاز آف نیچر ایک متفقہ تشریع اور اسے ایک ساورن کے ذریعے نافذ کرنا ضروری تھا۔ روسو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ اسٹیٹ آف نیچر میں انسان برابر خود کفیل اور مطمئن تھے۔ اسٹیٹ آف نیچر کا دور ایک پرسکون خوشی کا دور تھا، وہاں کوئی ذاتی ملکیت نہیں تھی، اور اس لیے انسان اور انسان کے درمیان ان ایکویلٹی کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوا۔ آہستہ آہستہ پرائیویٹائزیشن کا انسٹیٹیوشن وجود میں آیا اور اس نے ان ایکویلٹی پیدا کی۔ انسان ایک دوسرے سے حسد کرنے لگا اور نتیجتاً ریاست وجود میں آئی اور بے چینی بڑھ گئی۔ سیکنڈ نمبر پہ قانونی فطرت یعنی لاز آف نیچر۔ ہابس کے نزدیک اسٹیٹ آف نیچر میں کوئی سول لاز نہیں تھے۔ لاز آف نیچر انسانی عمل پر حکمرانی کرتا تھا۔ ہابس کے لیے یہ مختلف مواقع پر مختلف چیزیں ظاہر کرتا تھا۔ یہ زندگی کے تحفظ کے لیے عقل کا حکم تھا، یہ احتیاط اور مصلحت پر مبنی تھا، جس نے حکم دیا کہ ہر شخص کو چاہیے کہ وہ ایک مشترکہ نیچرل رائٹس حاکم یعنی بادشاہ کو اپنے معاہدے کے ذریعے سونپ کر امن قائم کرنے کی کوشش کرے۔ لاک کے نزدیک لاز آف نیچر اخلاقیات اور عقل پر مبنی تھے۔ انہوں نے انسانی رویے کو راست بازی کی راہ پر رہنمائی دی اور اس کی خصوصیت متعین کیے۔ روسو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ لاز آف نیچر جبلت پر مبنی تھا۔ انسانوں کی سماجی فطرت احساسات اور جذبات سے پیدا ہوئی، عقل سے نہیں۔ تمام بہتر قوانین عوام کی عمومی مفاد کے لیے جنرل ول سے نکلتے ہیں۔ اسی طرح تھرڈ نمبر پر فطری حقوق یعنی نیچرل رائٹس۔ ہابس کے نزدیک اسٹیٹ آف نیچر میں نیچرل رائٹس فرد کی طاقت اور قوت پر مبنی تھے۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ طاقت ہی واحد حق تھی۔ لاک کے نزدیک نیچرل رائٹس پیدائشی تھے، یعنی لائف، لیبرٹی اینڈ پراپرٹی۔ روسو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ انسان اسٹیٹ آف نیچر میں آزاد تھا تاکہ وہ جس طرح چاہے تمام نیچرل رائٹ سے لطف اندوز ہو۔ اسی طرح سماجی معاہدہ یعنی سوشل کنٹریکٹس۔ ہابس کے نزدیک جیسا کہ پہلے کہا گیا ہے، اسٹیٹ آف نیچر میں انسان کی زندگی تنہا، غریب، تلخ اور مختصر تھی۔ بعد میں انسان کی امن کی خواہش نے یہ دریافت کیا کہ امن کی افادیت جنگ سے زیادہ ہے۔ اسی بنیاد پر شہریوں کے درمیان ایک معاہدہ کیا گیا تاکہ تمام اختیارات منتخب حاکم کے حوالے کر دیے جائے، اور حاکم سوشل کنٹریکٹ کا فریق نہیں تھا۔
اور اس لیے اس نے لامحدود اختیار حاصل کر لیا۔ حاکم ایک شخص یا افراد کا گروہ ہو سکتا تھا، لیکن اس کی واحد خصوصیت یہ تھی کہ وہ قادر مطلق ہو، یعنی ایبسلوٹ۔ لاک کے نزدیک، لاک سوشل کانٹریکٹ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ انسان نے سوشل کانٹریکٹ کے ذریعے ریاست قائم کی، جس کا فرض نیچرل رائٹس کی وضاحت اور نفاذ تھا۔ حکومت اس کانٹریکٹ کی ایک فریق ہے، اور اگر وہ اپنے حصے کا وعدہ پورا نہ کرے تو اس کی مزاحمت جائز ہے۔ انسان نے اپنے کچھ نیچرل رائٹس حاکم کے حوالے کیے۔ لاک کا حاکم مطلق العنان نہیں تھا، بلکہ کم و بیش ڈیموکریٹک تھا۔ روسو کے نزدیک وہ عمل جس کے ذریعے سے پولیٹیکل سوسائٹی تشکیل پایا وہ ایک مکمل سوشل کانٹریکٹ تھا، کیونکہ صرف ایک معاہدہ اور رضامندی ہی کو جائز قرار دیا جا سکتا تھا اور آزادی کو برقرار رکھا جا سکتا تھا۔ روسو کے مطابق ریاست افراد کے درمیان ان کی ذاتی حیثیت اور ان کی اجتماعی حیثیت میں ہونے والے کانٹریکٹ کا نتیجہ ہے۔ اسی طرح آزادی یعنی فریڈم کے حوالے سے ہابس کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ آف نیچر میں آزادی کا مطلب بھی قیدگی تھی۔ سول آزادی کا انحصار ریاست پر تھا اور یہ ریاست کی طرف سے ضمانت شدہ تھی۔ یہ ریاست کا عطیہ تھا اور اس کے اختیار سے منسوخ بھی کیا جا سکتا تھا۔ لاک کے نزدیک، لاک کا پختہ یقین تھا کہ انسان کو بعض نیچرل رائٹس حاصل ہیں، یعنی زندگی، آزادی اور ملکیت، جنہیں ریاست زبردستی چھین نہیں سکتی۔ روسو کا کہنا ہے کہ سول سوسائٹی میں انڈیویجول فریڈم حاکمی ریاست کا عطیہ تھی اور اسے اس کے اختیار کے ساتھ ہم آہنگ ہونا تھا۔ اسی طرح ریاست اور حکومت یعنی اسٹیٹ اینڈ گورنمنٹ کے حوالے سے ہابس کہتے ہیں کہ ریاست اور حکومت کے درمیان یا قانونی اور حقیقی حاکمیت کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے۔ لاک کے نزدیک، لاک نے ریاست اور حکومت کے درمیان اور ریاست اور معاشرے کے درمیان فرق کیا ہے۔ اس کے نظریے نے واضح طور پر محدود آئینی حکومت کی وکالت کی ہے۔ جدید آئین لاک کے ریاست اور حکومت کے نظریے سے کافی حد تک متاثر ہے۔ اس حوالے سے روسو کا کہنا ہے، روسو نے ریاست اور حکومت میں تقسیم کی۔ اس نے ریاست کو لامحدود اور مطلق اختیار دیا اور حکومت کو ریاست کا محض ایک ایجنٹ سمجھا گیا۔ اسی طرح فرد اور ریاست یعنی انڈیویجول اینڈ اسٹیٹ کے حوالے سے ہابس کا کہنا ہے کہ نظام میں فرد نے سب کچھ یعنی حقوق، امن اور قانون ریاست کے حوالے کر دیا۔ اسے حاکم کی اطاعت کرنی ہے اور ٹیکس ادا کرنا ہے۔ اس کی اظہار رائے، اشاعت، انجمن سازی اور ضمیر کی آزادی کا انحصار ریاست پر تھا، لیکن فرد کو سول ریاست میں بھی کچھ قسم کی آزادیاں حاصل تھیں، مثلا زندگی کی آزادی، جس نے اسے حاکم کے مزاحمت کرنے کے قابل بنایا اگر حاکم اس کی جان پر حملہ کرے، خودکشی نہ کرنے کی آزادی، چاہے حاکم اسے ایسا کرنے کا کہے بھی، اس حاکم سے وفاداری سے انکار کرنے کی آزادی جو اس کی جان کا تحفظ نہ کر سکے۔ لاک کے نزدیک، لاک نے عوامی حاکمیت اور محدود حکومت کا نظریہ پیش کیا، جو افراد کے ان حقوق سے محدود تھا جو ریاست سے پہلے تھے۔ اس نے ایک خود مختار فرد کا تصور پیش کیا، نہ کہ خود مختار ریاست کا۔ افراد کو انقلاب کا حق تھا اگر ان کے بنیادی حقوق خطرے میں پڑ جائے۔ جمہوریت کا بڑا حامی ہونے کی حیثیت سے لاک فرد کے بنیادی حقوق کا محافظ بن گیا۔ روسو کا کہنا ہے، روسو کے مطابق فرد ریاست سے باہر کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے مساوات، آزادی اور ملکیت کے حقوق سٹیزن شپ کی حیثیت سے تھے، یعنی یہ ریاست کی طرف سے دیے گئے حقوق تھے، نہ کہ افراد کے حقوق۔ اس کی آزادی سول تھی، نہ کہ فطری، اور وہ اس لیے آزاد تھا کیونکہ اس پر سول پابندیاں اس کے جنرل ول کے ذریعے خود پر عائد کی گئی تھی۔ ہابس، لاک اور روسو کی فلسفے سے ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں۔ ہابس کا ڈر تھا اگر ریاست کمزور ہوئی تو وار آف آل اگینسٹ آل شروع ہو جائے گا، اس لیے انہوں نے ایبسولوٹ ساورن کو سب کچھ دے دیا۔ اسی طرح لاک کا یقین تھا کہ انسان کے پاس لائف، لبرٹی اینڈ پراپرٹی کی شکل میں نیچرل رائٹس ہے، اس لیے حکومت کا کام صرف ان حقوق کا تحفظ ہے۔ اگر حکومت فیل ہو جائے تو عوام کے پاس رائٹ ٹو
ریولوشن ہے۔ اسی طرح روسو کے نزدیک اس کا خواب تھا انسان فطرت میں آزاد تھا، معاشرے نے اسے غلام بنایا، اس لیے انہوں نے جنرل بل کا نظریہ دیا۔ فرد اپنی آزادی ریاست کو دیتا ہے تاکہ وہ زیادہ بڑی سول آزادی واپس لے۔ آج کی دنیا کے تمام ڈیموکریسی بنیادی طور پر لاک اور روسو کے نظریات پر کڑی ہے، لیکن ہابس کے سوچ آج بھی ڈکٹیٹرشپ کے پیچھے موجود ہے۔